वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम नून साकिन और नून तनवीन के कवायद पढ़ेंगे। नून साकिन जिस पर कोई हरकत ना हो, वो नून जिस पर कोई हरकत ना हो, जैसा कि इसकी मिसाल है मन। मीम पर फ़तह है और नून पर कोई हरकत नहीं है। जिस पर कोई हरकत ना हो उसको जज़म या सुकून बोलते हैं। तो नून पर क्या है? जज़म है। मन, अन, इन, तो ये लिहाजा नून जो है ये साकिन हुआ। नून तनवीन जो कलिमा के आखिर में आए उसको नून तनवीन बोलते हैं। जैसा कि किताबुन, बा पर क्या है? दो पेश, दो ज़म्मा है, तो इसलिए इसको या तनवीन दम्मा। तो बा जो है इस पर नून तनवीन दम्मा है, यानी इस पर दो पेश है, तो ये हो जाएगा किताबुन। रिज़्क़न, क़ाफ पर दो तनवीन यानी नून तनवीन फ़तह है, दो ज़बर है, रिज़्क़न। दरअसल ये दोनों एक ही चीज़ है, नून साकिन और तनवीन। आवाज़ जो है इन दोनों की एक ही है, लिखने में फ़र्क है। जैसा कि बा फ़तहा नून साकिन या बा ज़बर नून साकिन, बन, तो लिखने में दोनों क्या है? अलग हैं, लेकिन साउंड सेम है। जैसे बन, बन और बन, इसमें कोई फ़र्क नहीं। दन ऐसे लिखें या दन ऐसे, साउंड जो है वो एक है, लिखने में फ़र्क। जन, जन, रन, रन, यानी यहाँ पे नून साकिन है तो ये हो जाएगा रन, और यहाँ पे फ़तह तनवीन है तो ये हो जाएगा रन। ठीक है। नून साकिन और तनवीन के चार कवायद हैं। पहले हमने नून साकिन और तनवीन के बारे में पढ़ा, इसकी डेफिनेशन क्या थी। अब इसके चार कवायद हैं: इदगाम, इजहार, इख्फा और इक़लाब। आज हम इदगाम के बारे में पढ़ेंगे। इदगाम का माना जो है वो है दाखिल करना, यानी एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल करना। पहले हरफ को दूसरे हरफ में इस तरह दाखिल करना कि दोनों एक साथ मुशद्दद हों, शद आ जाए। नून साकिन या तनवीन के बाद हरफ यरमलून, ये 6 लेटर हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। तो इनका एक ही हमने लेटर बना दिया, वर्ड बनाया है यरमलून, ताकि याद करने के लिए आसान हो। असल में ये 6 हरफ हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। तो इनमें से कोई एक जब नून साकिन या तनवीन के बाद आएगा तो वहाँ इदगाम करेंगे, इदगाम होगा, यानी नून साकिन हो या तनवीन हो तो उस हरफ, जिस हरफ पर होगा उसको या में दाखिल करेंगे, या रा में, या मीम, या लाम, या वाव, या नून। इन 6 में से कोई भी एक होगा तो उसमें दाखिल करेंगे। आगे है इदगाम बिल गुन्ना की। इदगाम की 2 अक़साम हैं। इदगाम की 2 अक़साम हैं। इदगाम बिल गुन्ना, इदगाम विद गुन्ना, और इदगाम बग़ैर गुन्ना, विदाउट गुन्ना। मर्ज विद गुन्ना और मर्ज विदाउट गुन्ना। तो यू मिन या यनमू, दोनों में 4 लेटर हैं, सेम है। या अगर यू मिन आपको याद है तो यू मिन रख लें, आसान है। अगर किसी को यनमू याद है तो वो यनमू कर ले। चारों लेटर सेम हैं, या, वाव, मीम, नून। यू मिन में भी सेम है और यनमू में भी या, नून, मीम और वाव सेम लेटर हैं। इदगाम गुन्ना के साथ करेंगे। इदगाम बिल गुन्ना, जब इनमें से कुछ 4 लेटर नून साकिन या तनवीन के बाद आएगा, इनमें से कोई एक होगा हरफ,
تو اس وقت ادغام کریں گے لیکن اس کے ساتھ غنہ بھی کریں گے. ادغام یعنی لیٹر کو دوسرے میں داخل کریں گے لیکن اس کے ساتھ غنہ کا مطلب ہے کہ آواز کو ناک میں 2 سے 3 سیکنڈ رکھیں گے. اور ادغام بغیر غنہ یہ 2 لیٹر ہیں. اسی یرملون میں سے ہم نے نکالا ہے را اور لام. تو یہ 2 لیٹر جو ہیں ادغام بغیر غنہ کے ہوگا. داخل لیٹر کریں گے بٹ غنہ نہیں کریں گے. ابھی ہم اس کی اگزامپل دیتے ہیں. تو ادغام بالغنہ جو ہے یعنی ادغام کریں گے لیٹر کو، ایک لیٹر کو دوسرے میں داخل کریں گے لیکن ساتھ غنہ بھی کریں گے. تو یہ 4 لیٹر ینمو، یا، نون، میم اور واو. پہلے ہے یا، تو یہ یا ہے نمبر 1. تو من یقول، نون ساکن ہے کیونکہ ہم یہ رول کس کے پڑھ رہے ہیں، نون ساکن اور تنوین کا. تو نون ساکن ہے تو اس کے بعد یا، یہ یا ہے ینمو سے تو یا آ گیا. تو اس کو آپ نے ادغام اور ساتھ غنہ بھی کرنا ہے. یعنی من نون تھا تو نون کو یا میں داخل کریں گے، من، لیکن ساتھ غنہ بھی کریں گے. من یقول نہیں، من یقول، من یقول. میرے ساتھ پڑھیں، من یقول. اب ہے نون، ینمو کا نون. تو نون اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر آ جائے نون تو اس وقت بھی غنہ کریں گے، ساتھ ادغام بھی کریں گے. جیسے کہ رسولا نبیا، تو لام کے اوپر کیا ہے، تنوین. تو تنوین کو آپ نے نون میں داخل کرنا ہے، رسولا نبیا، رسولا نبیا. اسی طرح 3 نمبر ہے میم، ینمو، مو یعنی میم آ گیا. تو خیرم منہ، را کے اوپر کیا ہے، فتحہ، تنوین ہے، فتح تنوین یعنی 2 زبر ہے. اس کے بعد میم آ گیا تو اس کو بھی آپ نے میم میں را کو میم میں داخل کرنا ہے. خیرم منہ، خیرم منہ. لیٹس ٹرائی، خیرم منہ، خیرم منہ. نمبر 4 ہے واو. تو یہ نون ساکن ہے، اس کے بعد واو آ گیا ہے، ینمو کا آخری لیٹر واو. تو واو نون ساکن کو واو میں داخل کریں گے اور غنہ کریں گے. میوں والیج، میوں والیج یعنی من ولی ہے نا، لیکن من ولی نہیں پڑھیں گے، میوں والیج، میوں والیج. اسی طرح میوں وال، میوں وال. اس طرح آپ اور بھی لیٹر ڈھونڈ سکتے ہیں قرآن میں. تو یہ 4 لیٹر ادغام بالغنہ ہوں گے، یعنی ادغام کریں گے لیکن ساتھ غنہ بھی کریں گے. غنہ ناک میں آواز لے کے جائیں گے 2 سے 3 سیکنڈ. آگے 2 لیٹر یرملون میں سے لام اور را رہ گیا ہے. ادغام تو کریں گے لیکن غنہ نہیں ہوگا، بغیر غنہ کے ہوگا. جیسا کہ یہ لام ہے تو نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے تو آپ نے لام کو داخل، نون کو لام میں داخل کرنا ہے لیکن ادغام کریں گے، اس کا غنہ نہیں کریں گے. من لغوب یعنی اصل میں کیا تھا، من لغوب، لیکن نون کو لام میں داخل کر دیں گے، من لغوب، من لغوب. یہاں پہ آپ نے ادغام غنہ نہیں کرنا، من نہیں کرنا، من لغوب. لیوم اللہ، لیو تو کیا آئے گا، لیو، اصل میں لیومن، لیکن تنوین ہے تو تنوین جو ہے نون تنوین کو آپ نے لام میں داخل کرنا ہے لیکن غنہ نہیں کریں گے. لیوم اللہ، لیوم اللہ. آگے را کی اگزامپل ہے، من رحیق، من رحیق،
غفور الرحیم، یا را کو را میں داخل کریں گے، غفور الرحیم، کیونکہ را کے اوپر کیا ہے؟ تنوین ہے۔ تو آپ خود بھی ٹرائی کریں، قرآن جب پڑھیں تو اس میں سے ڈھونڈیں الفاظ اور ٹرائی کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ آئے گی۔ نون ساکن اور تنوین یعنی نون تنوین کے 4 قواعد میں سے ہم نے ایک قاعدہ پڑھا ادغام کے بارے میں۔ ادغام کا مطلب ہے ایک لیٹر کو دوسرے میں داخل کرنا۔ مع السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔